अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सबसे पहले तो आप वीडियो को अच्छी मूड पे कर लें ताकि आपको कुछ नज़र भी आए और समझ भी आए अच्छी क्वालिटी पे करके। उसके बाद अभी आपको लगेगा कि यार ये क्या चीज़ लिखी हुई है मतलब पेज पे, लेकिन मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि 2 3 4 मिनट अब देंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यार ये तो बहुत ही इजी कॉन्सेप्ट है। मैं ना कोई टीचर हूँ ना कोई यूट्यूबर हूँ, आप मेरे चैनल से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं, लेकिन ये चैनल मैंने स्पेशल उन लोगों के लिए क्रिएट किया है जो क्लास में लेक्चर देखते हैं और उसको समझ नहीं आती और फिर यूट्यूब पे आते हैं। यूट्यूब पे मैंने खुद भी देखे हैं ऐसे लोग होते हैं कि वो सिर्फ रीडिंग करते हैं, तो रीडिंग से कंसेप्ट हल नहीं होता। तो ये चैनल मैंने कंसेप्ट को बनाने के लिए बनाया है। अभी हमारा टॉपिक है नर्सिंग प्रोसेस। नर्सिंग प्रोसेस बेसिकली है क्या, ये मैंने इसी डिफिनीशन लिखी हुई है कि एमयू की स्लाइड है, आपको पता भी होगा। The nurse processing is a dynamic and modified form of scientific method used in nursing profession to assess client's need and create a course of action to solve a patient problem। इसमें सिंपली ये कहा गया है कि नर्सिंग प्रोसेस जो है एक डायनामिक एंड मॉडिफाइड फॉर्म ऑफ साइंटिफिक मेथड, ये मैं आपको नीचे बताऊंगा, ये वर्ड थोड़ी मुश्किल है। टू असेस, मत असेस मीन चेक करना, क्लाइंट नीड्स मतलब मरीज़ के कि मरीज़ मतलब क्या चाहता है, मरीज़ सेहतयाब भी होना चाहता है, मतलब वो सेहत होना चाहता है। तो मैं अगर इसी तरीके से आपको ये कहूँ कि मरीज़ के प्रॉब्लम को, मरीज़ के जो मसला होता है, मरीज़ के प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना मतलब चेक करना और उसका सलूशन निकालना ही नर्सिंग प्रोसेस है। मरीज़ जब आता है तो नर्स नजूमी तो नहीं होता ना कि उसको पता होता है, वो मरीज़ कुछ बताएगा या नर्स जो है मतलब अपनी एक्सपीरियंस के मुताबिक उसको चेक करेगा और फिर उसका मतलब प्रॉब्लम जो होगा वो हल करेगा। तो यही तो नर्सिंग प्रोसेस है। अभी इसमें डायनामिक लिखा हुआ है। डायनामिक, डायनामिक का मतलब ये है कि ये हर मरीज़ के लिए सेम नहीं होते, डिफरेंट होते। डायनामिक मीन डिफरेंट, मतलब एक मरीज़ आएगा वो शुगर का मरीज़ होगा तो उसके लिए हमने जो है टम्परेचर चेक नहीं करना होता है, उसके लिए हमने यूराइन का टेस्ट लेना होता है, पेशाब का। तो इसलिए डायनामिक, डायनामिक का मतलब यही है। दूसरी बात, दूसरा साइंटिफिक मेथड, आपने देखा होगा कंप्यूटर साइंस में फर्स्ट सेमेस्टर में साइंटिफिक मेथड जो होता है वो इस तरह होता है कि जिस तरह हम इनपुट डालते हैं कंप्यूटर को, फिर उसमें प्रोसेसिंग होती है और फिर वो हमें आउटपुट देता है। साइंटिफिक मेथड का ये मतलब निकलता है। नर्सिंग भी इसी तरह है, हम जो है पहले असेसमेंट करते हैं, इनपुट हमें मिलता है, फिर उसको जो है इम्प्लीमेंट करते हैं बंदे पे। इम्प्लीमेंट का मतलब प्रोसेसिंग, जिस तरह कंप्यूटर में प्रोसेस चल रहा है इस तरह हम जो है मरीज़ पे कुछ चीज़ें इम्प्लीमेंट कर लेते हैं, उसमें प्रोसेसिंग के बाद वो एवलवेशन जो का प्रोसेस जो होता है हमें रिज़ल्ट मिलता है। तो जिस तरह कंप्यूटर इनपुट प्रोसेसिंग और हमें फिर आउटपुट देता है, इसी तरह साइंटिफिक का मतलब नर्सिंग भी इसी तरह है। इसके बाद वो नर्सिंग, अभी ये इतना आसान नहीं है कि आपने मरीज़ के जो है प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया, मतलब चेक किया, असेस किया और फिर उसने आपने उसका जो है सलूशन निकाला। इसमें जो है नर्सिंग के फिर कंपोनेंट आते हैं। कंपोनेंट से पहले हम पर्पस पढ़ेंगे कि हम नर्सिंग प्रोसेस क्यों करते हैं, इसके क्या मकसद होते हैं। तो सबसे पहला मकसद जो हमारा होता है टू आइडेंटिफाई अ क्लाइंट हेल्थ स्टेटस। ये नर्सिंग प्रोसेस की वजह से हम जो है मरीज़ की सेहत के जो मतलब सेहत के हवाले से हमें पता चल जाता है कि वो कितना बीमार है। उसके अलावा अभी सेकंड पॉइंट पे टू एस्टेब्लिश प्लान टू मीट द आइडेंटिफाइड नीड, इसके लिए हमने दूसरा प्लान बनाना है। प्लानिंग में आगे आता है वो आपको फिर बताऊंगा, लेकिन इस ये पॉइंट को आप देख ले कि हमारा मकसद ये भी होता है कि जो हमें पता चल गया सेहत के हवाले से मरीज़ के, अब उसके लिए हमने प्लान बनाना है ताकि मरीज़ को वो आइडेंटिफाइड नीड्स जो होता है कि मतलब उसकी जो ज़रूरत है वो मिल जाए। इसके बाद अभी हमने प्लान भी बना लिया, तीसरे पार्ट पे आता है टू डिलीवर स्पेसिफिक इंटरवेंशन टू मीट दोज नीड। अभी प्लान भी तो बना लिया, अभी हम एक्शन नहीं लेंगे, मतलब एक्शन मीन उस पे उसको दवाई देना, उसको इंजेक्शन लगाना। अभी प्लान हमें बना लिया लेकिन हम एक्शन नहीं लेते, तो ये भी हमारा पर्पस है। हमने क्या करना है, उस प्लान पे हमने एक्शन लेना है। तो ये हमारे मकसद होते हैं। उसके बाद आता है पॉइंट नंबर 4।
पर्पज इज टू प्रोवाइड क्लाइंट केयर दैट, इसका हमारा मकसद ये भी होता है कि हमने क्लाइंट को केयर देना होता है। किस तरह केयर देना होता है? इंडिविजुअलाइज्ड, मतलब स्पेसिफिक, उसको सिर्फ देना है। ऐसा ना हो कि 10-15 बंदे को हम जो है एक ही साथ केयर दे, एक ही बंदे को देना है। होलिस्टिक, होलिस्टिक मीन हर तरफ से हमने उसका इलाज करना है। अगर उसको एक्सरसाइज की ज़रूरत है, एक्सरसाइज भी हम उसके साथ उसको देंगे। कुछ सर्जरी इस तरह होता है कि एक्सरसाइज उसके बाद ज़रूरी होता है, तो हमने एक्सरसाइज भी उसको देना है। अगर वो परेशान है तो हमने उसको परेशानी भी दूर करनी है। अगर उसको पैसों का मसला है तो इसके हवाले से हमने जो है मेंटली, फिज़िकली और सोशल हर तरीके से हमने जो है उसका इलाज करना है। तो होलिस्टिक केयर का मतलब यही होता है। उसके बाद आता है इफ़ेक्टिव। इफ़ेक्टिव मतलब बीमारी के मुताबिक हो, हम जो उसको केयर देते हैं ये हमारी उसकी बीमारी के मुताबिक हो। ऐसा ना हो कि वो बीमारी उसकी कोई और है और केयर हम कोई और देते हैं। उसको जो है हड्डियों की बीमारी है और हम जो है शुगर के हवाले से उसको ट्रीट करते हैं। तो इफ़ेक्टिव का मतलब यही है। ये सारे हमारे पर्पसेस में आते हैं। नर्सिंग प्रोसेस के पर्पसेस है, मकासद है। उसके बाद इफ़िशिएंट। इफ़िशिएंट का मतलब ये है कि फॉर एग्ज़ाम्पल ऐसा ना हो कि हम जो मतलब वो एक वीक में जो है मतलब वो हो जाए, मतलब उसकी सेहत अच्छी हो जाए, 10-15% हो जाए, और दूसरे वीक में बिल्कुल, दूसरे वीक नहीं बल्कि दूसरे दिन जो है उसकी सेहत वैसे के वैसे ठहरा हो। एफिशिएंट का मतलब ये है कि वो दिन ब दिन जो है सेहत की तरफ रवाना हो। उसके बाद आते हैं कंपोनेंट ऑफ नर्सिंग प्रोसेस। अभी नर्सिंग प्रोसेस के कंपोनेंट मतलब किस तरह हम उसको लेंगे। तो कंपोनेंट में सबसे पहले आता है असेसमेंट, जो बहुत ही इजी है। असेसमेंट के बाद आता है डायग्नोजिंग, फिर प्लानिंग, फिर इंटरवेंशन एंड देन इवैल्यूएशंस। अभी मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ जो यहाँ पे लिखी भी है। स्टेप्स रिमेन सेम रहेंगे, जो भी मतलब नर्सिंग के स्टेप्स है ये सेम ही रहेंगे, लेकिन इसकी रिजल्ट और आएंगे। जो भी बीमारी है हम उसके लिए असेसमेंट पहले करेंगे, फिर डायग्नोजिंग, फिर इम्प्लीमेंटेशन और फिर इवैल्यूएशन, लेकिन उसकी जो रिज़ल्ट कोई और आएंगे। ये तो आपको भी पता चलता है कि बीमारी डिफरेंट होगी तो उसके रिज़ल्ट भी डिफरेंट आएंगे, तो ये मैंने इसलिए लिखा हुआ है। उसके बाद नर्सिंग के करेक्टरिस्टिक्स है, वो तो थे हमारे पास नर्सिंग के मकासद के, हमारा मकसद क्या होता है। ये अभी है नर्सिंग के करेक्टरिस्टिक्स, मतलब नर्सिंग के ये ही पहचान है। ये अगर ना हो तो फिर वो नर्सिंग हम नहीं कहलाएंगे उसको। सबसे पहले आता है साइक्लिक। ये भी स्लाइड पे आपने देखा होगा। साइक्लिक का मतलब ये है कि आपने असेसमेंट की, प्लानिंग की, डायग्नोजिंग, प्लानिंग, इम्प्लीमेंटेशन, एवल्यूशन, मसला हल ना हुआ तो फिर क्या होगा। अगर मसला हल ना हो जाए तो दोबारा से हमने ये प्रोसेस करना है, इसलिए इसको जो है साइक्लिक कहते हैं। डायनामिक का मतलब हर एक मरीज़ के लिए मुख्तलिफ, ये मैंने पहले भी आपको बताया है। उसके बाद क्लाइंट सेंटर्ड रेडनेस, मतलब ये कि हमारा जो होता है क्लाइंट पे हमने फोकस करना है, जो मरीज़ पे हमने फोकस करना है। चौथा नंबर फोकस ऑन प्रॉब्लम सॉल्विंग। अभी हम मरीज़ के पास गए, अभी मरीज़ का हमारा फोकस है मतलब एक ही हो, जो विजुअलाइज हो। अभी हमने उसकी बीमारी को फोकस करना है कि उसकी कौन सी बीमारी है, और फिर उस बीमारी को सॉल्विंग मतलब सॉल्व करने के लिए हमने डिसीजन मेकिंग करनी है। हमने सोचना है कि इसके लिए क्या चीज़, कौन सी मेडिकेशन सही, मेडिसिन सही होगी ताकि इसको सेहत मिल जाए। जो प्लानिंग में आता है वो आगे हम पढ़ेंगे। ये नर्सिंग के करेक्टरिस्टिक्स है। उसके बाद है इंटरपर्सनल एंड कोलैबोरेटिव स्टाइल। इसका मतलब ये है कि नर्स अकेला काम नहीं करता, उसके साथ फिजिशियन भी हो सकता है। एक ग्रुप के फॉर्म में होता है, CNA वाली, मतलब उसके लिए एक ग्रुप की फॉर्म में होता है। तीसरा जो है, चौथा लास्ट पॉइंट जो है यूनिवर्सल एप्लीकेबिलिटी। इसका मतलब ये है कि सारे यूनिवर्स में इसी तरह होता है। लंदन में जाओ, इटली में जाओ, जहाँ पर भी आप जाओ कि इसी तरह ही मतलब न पहले असेसमेंट होगी, फिर डायग्नोजिंग, प्लानिंग, इम्प्लीमेंटेशन, इवैल्यूएशन, इसी तरह। इसका मतलब ये है यूनिवर्सल एप्लीकेबिलिटी। उसके बाद हमारे पास आता है असेसमेंट। असेसमेंट बहुत इजी है। जिस तरह जो है एक मरीज़ डॉक्टर के पास जाता है और डॉक्टर जो है उसकी जो है मतलब उसको बताता है कि आपको कौन सा तकलीफ़ है, ये असेसमेंट है। डॉक्टर क्या करता है, असेसमेंट करता है, लेकिन वो डॉक्टर के लिए और हम जो है नर्स किस तरह जो है असेसमेंट करेगा।
تو اس کے لیے یہاں پہ لکھا ہوا ہے اسیسمنٹ از دا سسٹمک اینڈ کنٹینیوس کلیکشن آف ڈیٹا، آرگنائزیشن، ویلیڈیشن اینڈ ڈاکومنٹیشن آف ڈیٹا. جس طرح مریض آئے گا ہمارے پاس ہاسپٹل میں، ہم اس سے جو ہے ایک ڈیٹا کلیکٹ کریں گے اس کی بیماری کے حوالے سے. وہ ڈیٹا جو ہے انٹرویو کے فارم میں بھی ہو سکتا ہے، آبزرویشن کے فارم میں بھی ہو سکتا ہے، وہ آگے آئیں گے. لیکن اسیسمنٹ میں آپ یہ سمجھیں کہ جس طرح ایک مریض آتا ہے ہاسپٹل میں، ہم تو کیا کرنا ہوگا، نرس نے اس کے لیے اس سے مطلب اس کی بیماری کے حوالے سے پوچھنا ہے کہ آپ کو کون سی بیماری ہے. تو یہ اسسمنٹ میں آتا ہے. اسسمنٹ از دا سسٹمک اینڈ کنٹینیوس کلیکشن آف ڈیٹا. ڈیٹا مطلب اس کے لیے معلومات لینا بیماری کے حوالے سے. آپ نے آرگنائزیشن کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے معلومات لے لی تو آپ نے اس کو جو ایک آرگنائز فارم میں لکھنے ہوتے ہیں پیج پہ، کہ اس کا نیم اوپر ہو اور بیماری جو ہے اس کا نیچے ہو. ایسا نہ ہو کہ اس کی بیماری اوپر ہو اور نیم نیچے ہو، تو یہ آرگنائز فارم میں نہیں ہے. اس کے بعد ہے ویلیڈیشن. ویلیڈیشن کا مطلب یہ ہے کہ ڈبل چیک وہ بیماری جو وغیرہ آپ نے لکھ لی، اسیسمنٹ وغیرہ جو وائٹل سائن تھے، بلڈ پریشر، ٹمپریچر وغیرہ، وہ آپ نے لکھ لیے، آیا وہ صحیح ہے یا غلط ہے. ویلیڈیشن کا مطلب یہی ہے، دوبارہ چیک کرنا ہے اس کو، ریڈنگ کو. چوتھا اور لاسٹ والا سٹیپ جو ہے ڈاکومنٹیشن، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. اس ڈاکومنٹیشن کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ نے اس انفارمیشن کو اپنے پیج پہ لکھ لیا. فائدے دو ہوں گی اس کے. ایک تو ڈاکٹر آپ پہ فرض کر ایگزام لگاتا ہے، انضام لگاتا ہے نرس پہ کہ آپ نے جو ہے کریکٹ ریڈنگ نہیں کی، مجھے غلط چیز بتائی ہے، تو وہ آپ اس کو دکھا سکتے ہیں کہ میرے پاس ثبوت پڑا ہوا ہے. دوسرا جو ہوتا ہے فرض کر دوسرا نرس کی ڈیوٹی لگتی ہے، آپ کی چھٹی ہوتی ہے، تو کیا ہوگا، ہاں اس کو جو ہے دوبارہ مطلب لینے کی تکلیف نہیں ہوگی، اس کے پاس ریٹن فارم میں پڑا ہوگا. تو یہی اس کی جو اسیسمنٹ میں آتا ہے. ابھی کلیکشن آف ڈیٹا، ہم انفارمیشن مریض سے کس طرح لیں گے. تو ڈیٹا کلیکشن از دا گیدرنگ پروسیس آف گیدرنگ انفارمیشن اباؤٹ اے کلائنٹ ہیلتھ اسٹیٹس. ڈیٹا کلیکشن مطلب جو ہے معلومات لینا، ہم کس طرح لیں گے. ایک پروسیس ہے جس میں گیدرنگ انفارمیشن مطلب ہم انفارمیشن کو جمع کرتے ہیں اس کے بارے میں، جو مریض کی صحت کے حوالے سے ہم اس کے بارے میں انفارمیشن جمع کرتے ہیں. کس طرح جمع کریں گے، مریض انکلوڈ ہیلتھ ہسٹری، مینس اس کا جو صحت کی ہسٹری ہوگی وہ ہم اس سے پوچھیں گے کہ آپ کو کون سی بیماری تھی، شوگر وغیرہ تو نہیں تھا، مطلب آپ کو جو ہے آرتھرائٹس یہ چیز ہے، مطلب آپ کو پہلے تو نہیں تھی، اسموکنگ تو نہیں کرتے تھے، یہ ہم اسے پوچھیں کہ ہیلتھ ہسٹری میں. دوسرا جو ہے فزیکل ایگزامینیشن. فزیکل ایگزامینیشن کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اس کو دیکھنا ہوتا ہے کہ اس کے ہاتھ پاؤں تو ٹوٹی تو نہیں ہوئے ہیں. اور اس کے بعد آتا ہے ریزلٹ آف لیبارٹری اینڈ ڈائگنوسٹک ٹیسٹ، مطلب اس کے پاس جو ٹیسٹ ہے وہ آپ نے دیکھا ہوگا، مریض جو دوسرے ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے تو پہلے ٹیسٹ بھی لے کر جاتا ہے، تو ہم نے ڈیٹا میں یہ ٹیسٹ بھی لکھنے ہوتے ہیں. اس کے پاس سے دو طرح کے ہم ڈیٹا لیں گے، مریض سے انفارمیشن لیں گے، اسیسمنٹ کریں گے. ڈیٹا کس طرح دو ٹائپ کے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے سبجیکٹیو ڈیٹا اور دوسرا ہوتا ہے آبجیکٹیو. سبجیکٹیو کا مطلب یہی ہے کہ جو مریض آپ کو بتاتا ہے کہ میرا یہ مسئلہ ہے، آپ کو جو ہے مطلب تکلیف کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ ڈائریکٹ وہ بتاتا ہے، وہ صرف اس کو پتہ ہوتا ہے، مریض کو، نرس کو پتہ نہیں لگتا. تو سبجیکٹیو کا مطلب یہی ہے. اس لکھا ہوا ہے، میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. مین سمٹم اینڈ کور ڈیٹا. سمٹم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پین ہے، فرض کریں ہاتھ میں پین ہے یا آپ کے پاؤں میں پین ہے، تو وہ صرف آپ ہی کو پتہ ہوگا، باہر بندے کو پتہ نہیں لگتا. تو یہ سمٹمز ہے. اینڈ کور ڈیٹا. کور کا مطلب بھی یہی ہے کہ صرف مریض کو پتہ ہوتا ہے، کوئی دوسرا اس کو نہیں دیکھ سکتا. تو یہ جو ہے صرف مریض کو پتہ ہوتا ہے. سبجیکٹیو مطلب جو مریض آپ کو بتاتا ہے. سمٹم کا مطلب وہ چل گیا. ابھی آبجیکٹیو کی طرف آتے ہیں. آبجیکٹیو کا مطلب یہی ہے ریفر ٹو سائن اور ڈیٹا. سائن کا مطلب یہی ہے کہ اس سے خون بہہ رہا ہے، تو یہ سائن ہے جو نظر آتا ہو. سائن اور سمٹم میں آپ نے اس طرح ڈیفرنٹ کرنا ہوگا. سمٹم جو ہے نظر نہیں آتی، سائن جو ہے آپ کو نظر آتا ہے. اور ڈیٹا مطلب جو آپ دیکھ سکتے ہو، تو یہ آبجیکٹیو ڈیٹا ہے. آبجیکٹیو ڈیٹا اس میں جو ہے نرس یا ڈاکٹر کو پتہ چل جاتا ہے علامات سے، ٹھیک ہے. تو یہ آبجیکٹیو ڈیٹا ہوتا ہے. جس طرح آپ جو ہے اس کو جو ہے بلڈ پریشر لیتے ہو یا وغیرہ ٹیسٹ وغیرہ کرتے ہو، تو یہ آپ ہی کر لیتے ہو، نرس کر لیتا ہے، ڈاکٹر کر لیتا ہے. تو یہ آبجیکٹیو ڈیٹا کا مطلب یہی ہے. ابھی جو ہے سورس آف ڈیٹا، کہ ہمیں ڈیٹا کہاں سے ملے گا. تو دو سورس ہے، ایک پرائمری سورس ہے اور دوسرا سورس ہے سیکنڈری. پرائمری سورس کا مطلب یہ ہے اٹ از دی ڈائریکٹ سورس آف ڈیٹا، دا کلائنٹ از دا ڈائریکٹ سورس آف ڈیٹا. پرائمری ڈیٹا جو آپ کو کلائنٹ مین مریض آپ کو بتاتا ہے،
تو وہ سبجیکٹیو ڈیٹا بھی ہوتا ہے، اور سورس کس میں آتا ہے، پرائمری میں آتا ہے، وہ ڈائریکٹ ہی آپ کو بتا دیتا ہے کہ میرا یہ مسئلہ ہے، ڈائریکٹ سورس ہوتا ہے۔ دوسرے سیکنڈری کا مطلب ہے اٹ از ان ڈائریکٹ سورس، یہ ایم سی کیو اس کے حوالے سے بھی آپ اس کو رکھ سکتے ہو کہ ڈائریکٹ سورس آف ڈیٹا از کالڈ پرائمری اور ان ڈائریکٹ سورس آف ڈیٹا از کالڈ سیکنڈری۔ تو یہ آل سورس ادر دین کلائنٹس آر کنسیڈر ایز سیکنڈری ڈیٹا۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ کلائنٹ کے علاوہ جتنے بھی مطلب ڈیٹا ہم لیں گے وہ سیکنڈری میں آتا ہے۔ فار ایگزامپل فیملی ممبر جو ہوتے ہیں وہ آپ کو بتا دیتے ہیں، اگر مطلب پیشنٹ وہ مریض جو بے ہوش تھا اس کو پتہ تو نہیں چلتا، لیکن وہ فیملی ممبر آپ کو بتا دیتے ہیں کہ اس پہ اس طرح ہوا تھا۔ ہیلتھ پروفیشن مطلب ڈاکٹر وغیرہ، اس کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ اس کا یہ مسئلہ ہے۔ ریکارڈز اینڈ رپورٹس، جس نے ٹیسٹ وغیرہ کیے ہوتے ہیں وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں کہ اس کا یہ مسئلہ ہے، لیبارٹری ٹیسٹ۔ تو اس کے بعد ہے میتھڈ آف ٹیکنگ، مطلب اس کو لیں گے کس طرح۔ میں نے پہلے بھی آپ کو اسسمنٹ میں بتایا تھا کہ انٹرویو کی فارم میں بھی لے سکتے ہیں، اس سے پوچھ سکتے ہیں، مطلب جس میں سپیکنگ ہوتی ہے۔ ایبزرویشن مین آپ اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں، فزیکل حالت کو دیکھ کے کہ یار اس کی کہ ہاتھ وغیرہ ٹوٹا تو نہیں ہے، خون وغیرہ تو نہیں آتا، تو یہ ایبزرویشن میں آتے ہیں جو آپ آنکھوں کے ذریعے کرتے ہو۔ انٹرویو مین منہ کے ذریعے آپ جو ہے ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہو، ایبزرویشن مین آنکھوں کے ذریعے سے، پلپیشن مین ٹچ کے ذریعے سے۔ جس طرح آپ پلس کو چیک کرتے ہو انگلیوں سے، تو یہ پلسیشن ہے۔ فار ایگزامپل کوئی جو ہے کارڈیک اریسٹ میں گیا ہے، مطلب اس کو دل کا دورہ پڑا ہوا ہے، تو کیا کریں گے کہ روٹیڈ آرٹری سے ہم اس کو 2 انگلیں رکھ کے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ زندہ ہے یا مردہ، تو یہ پلپیشن کی ذریعے سے ہو گیا۔ پرکشن کی ذریعے سے بھی اس طرح ہوتا ہے کہ مطلب ہم جو ہے لنگ پہ ہاتھ رکھ کے دوسرے ہاتھ پہ جو ہے اس کو مارتے ہیں تو ہمیں آواز آتا ہے کہ لنگ کی کون سی مطلب صحت کے سٹیج میں چل رہا ہے، تو پرکشن یہی ہوتا ہے۔ اسکلٹیشن، جس طرح آپ ایک مطلب ڈیوائس کے ذریعے چیک کرتے ہو تو وہ اسکلٹیشن میں آتا ہے۔ جس طرح بلڈ پریشر آپ چیک کرتے ہو تو وہ کون سا میتھڈ آف ٹیکنگ ڈیٹا ہے، اسکلٹیشن۔ تو ای ایم سی کیوز کے ذریعے مطلب ای ایم سی کیوز میں بھی یہ آ سکتا ہے، یہ بھی آپ حل کر سکتے ہو ایم سی کیوز کی بنیاد پہ۔ تو اس کے بعد آتا ہے آرگنائزیشن۔ ابھی ہم نے جو ہے ڈیٹا تو مطلب کلیکٹ یا پرائمری سورس سے ہے یا سیکنڈری سے، ہم اس کو آرگنائز کس طرح کریں گے۔ اس میں نرس ڈیٹا کو ایک ترتیب دیتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سب سے پہلے اس کا نام، پھر اس کی بیماری، ایسا نہ ہو کہ بیماری پہلے لکھی ہو اور نام بعد میں لکھا ہو، تو یہ پھر آرگنائزیشن نہیں ہوئی، ٹھیک ہے۔ ویلیڈیشن مطلب ڈبل چیکنگ، ڈبل چیک، اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈیٹا کو دوبارہ چیک کیا جائے تاکہ کنفرم ہو جائے۔ ابھی جو ہے یہ انیشیل اسیسمنٹ ہے، یہ جو ہے ابھی ہم نے اسیسمنٹ کے ٹائپس پڑھنے ہیں۔ دیکھو میں نے ایک ترتیب کے ساتھ جو ہے یہ لیکچر بنایا ہوا ہے تاکہ مطلب ایک آرگنائز فارم میں نے یہ بنائی ہوئی ہے تاکہ آپ کو جو ہے ڈائریکٹ سمجھ آئے، کیونکہ سلائڈ میں جو ہے ادھر ادھر لکھی ہوئی ہے۔ تو انیشیل اسیسمنٹ کیا ہوتا ہے، جو بھی بندہ ہاسپٹل میں جاتا ہے یا کلینک والے کے پاس جاتا ہے، وہ جب اسیسمنٹ کرتا ہے تو کون سا ہوتا ہے، وہ انیشیل اسیسمنٹ ہوتا ہے۔ یہ پرفارم ود ان اسپیسیفائڈ ٹائم آفٹر ایڈمیشن۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک اسپیسیفک ٹائم میں ہوتا ہے، جب پیشنٹ جو ایڈمیشن لیتا ہے ہاسپٹل میں، اس کو جو ہے داخل کیا جاتا ہے، تو اس کے وقت جو اسیسمنٹ نرس لیتا ہے وہ جو ہے کیا ہوتا ہے، وہ انیشیل اسیسمنٹ ہوتا ہے۔ جس طرح ہم نرسنگ ایڈمیشن اسیسمنٹ یہ ایمپلیکیوز کے طور پر بھی آ سکتا ہے کہ نرسنگ ایڈمیشن اسیسمنٹ از کالڈ انیشیل اسیسمنٹ، ٹائم لیپس اسیسمنٹ، ایمرجنسی اسیسمنٹ، پرابلم فوکس اسیسمنٹ۔ تو وہ کس طرح آئے گا، تو اس میں کیا ہوگا، انیشیل اسیسمنٹ ہوگا۔ یہ آپ ایک اور بات آپ نوٹ کر لیں، جو بھی ہم مطلب نرسنگ میں جو بھی اسیسمنٹ ہم پڑھیں گے تو یہ سارے جو ہے نرسنگ کے حوالے سے ہوں گی۔ یہ جو ہے جو ڈاکٹر اسیسمنٹ کرتا ہے تو اسے کیا کہتے ہیں، اسے میڈیکل اسیسمنٹ کہتے ہیں، یہ جو ہے نرسنگ اسیسمنٹ ہے، تو یہ آپ ذہن میں رکھ لیں۔ دوسرا جو ہے پرابلم فوکس اسیسمنٹ۔ پرابلم فوکس اسیسمنٹ مین ٹو ڈیٹرمائن دا اسٹیٹس آف اے اسپیسیفک پرابلم آئیڈینٹیفائڈ ان ارلیئر اسیسمنٹ۔ ابھی جو اسیسمنٹ میں جو ہے انیشیل اسیسمنٹ جو تھا اس میں آپ کو پتہ چل گیا کس کا فیور ہے، تو ابھی کیا ہوگا، اس کے جو ہے اسپیسیفک پرابلم آئیڈینٹیفائی کرنا ہے۔ فار ایگزامپل ایک فیور والا جس کی مطلب بخار ہے، وہ بندہ آ گیا مریض میں وارڈ میں، ابھی آپ نے کیا کرنا ہے، اس کا ٹمپریچر جو ہے بار بار چیک کرنا ہے گھنٹے کے بعد کہ مطلب کس پوزیشن میں ہے۔
تو یہ ہے مطلب ایک گھنٹے کے بعد 2 گھنٹے بعد بار بار ہم ایک مریض کو چیک کرتے ہیں تو وہ کس میں آئے گا، وہ آئے گا پرابلم فوکس اسیسمنٹ میں. دیکھو ایگزامپل ہاورلی چیکنگ آف وائٹل سائن آف فیور پیشنٹ. وائٹل سائن مین ٹمپریچر، پلس یہ وغیرہ جو ہم چیک کریں گے مطلب بار بار، تاکہ مطلب پیشنٹ کو کوئی تکلیف وغیرہ تو نہیں ہے یا اس کی بیماری کے حوالے سے کہ کس سٹیج میں ہے. تو یہ کون سے میں آتے ہیں، پرابلم فوکس میں آتے ہیں. لاسٹ والا ہے ایمرجنسی اسیسمنٹ. یہ نام سے ہی ظاہر ہے، اس میں ہم جو ہے ایمرجنسی کے وقت کرتے ہیں، جیسے ایکسیڈنٹ ہوتا ہے یا کسی کو دل کا دورہ لگا ہوتا ہے تو یہ ایمرجنسی اسیسمنٹ میں آتا ہے. ٹائم لیپس اسیسمنٹ کا مطلب بھی یہ ہے کہ سیورل منتھ آفٹر انیشیل اسیسمنٹ ٹو کمپیئر دا کلائنٹ کرنٹ ہیلتھ اسٹیٹس ود دا ڈیٹا پریویسلی obtained. مطلب یہی ہے کہ جو فار ایگزامپل ایک بندہ جو ہے آ گیا مطلب ڈاکٹر ڈاکٹر کے پاس آ گیا تو اس نے جو اس کو ٹریٹمنٹ کی ہے اور مطلب بندے کو بتا دیتا ہے. آپ نے بھی دیکھا ہوگا روزمرہ کی زندگی میں جو ڈاکٹر وہ بندے کو بتا دیتا ہے کہ آپ نے 2-3 مہینے بعد بھی چیک اپ کرانا ہے. تو ڈاکٹر اس میں نرس کی بات کریں گے، نرس بتا دیتا ہے کہ 2-3 دن یا مطلب مہینوں کے بعد آپ نے آنا ہے. تو جب وہ دوبارہ آتا ہے اور پھر دوبارہ اس کی اسیسمنٹ کریں گے. کیوں کریں گے؟ تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ اس میں کون سی مطلب خوبی آئی ہے، مطلب اس میں کون سی امپرومنٹ آئی ہوئی ہے. تو جب کچھ عرصے کے بعد 2-3 مہینوں کے بعد ہم اس کی اسیسمنٹ کریں گے تو وہ کس میں آئے گا، وہ ہی بے شک آئے گا ٹائم لیپس اسیسمنٹ میں. دیکھ لیں آپ ڈیفینیشن کو، سیورل منتھس آفٹر انیشیل اسیسمنٹ ٹو کمپیئر دا کلائنٹ کرنٹ ہیلتھ اسٹیٹس. اس میں ہم کمپیئر کرتے ہیں کہ مریض کس حالت میں ہے اور کس حالت میں تھا. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جس طرح ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں وہ ہمارا علاج کرتا ہے، اس کے بعد ہمیں ایک وقت دیتا ہے کہ آپ نے پھر آنا ہے. جب ہم دوسری بار آتے ہیں اور وہ ہمارا چیک اپ کرتا ہے تو وہ ٹائم لیپس اسیسمنٹ کہتے ہیں. یہ جو ہے ویڈیو بہت لمبی ہوتی جا رہی ہے، اس وجہ سے میں نے صرف یہاں پہ چھوڑا ہے. ڈائگنوزنگ جو ہے وہ پھر دوسری ویڈیو میں کریں گے، لیکن اس ویڈیو پہ آپ نے رسپانس دینا ہے کہ آپ کو مطلب اسی طرح سمجھ آتی ہے کہ نہیں. میں جب تھا مطلب نرسنگ میں جب کر رہا تھا تو اس ٹائم جو ہے ٹیچر کی سمجھ بالکل نہیں آتی تھی. یوٹیوب پہ جاتے تھے تو وہاں پہ ریڈنگ ہوتی تھی. یہاں پہ میں کوشش کرتا ہوں کہ مطلب آپ کو جو ہے وہ کنسیپٹ مطلب گین کر لے، کیونکہ ایم سی کیوز جو ہوتے ہیں وہ بہت مشکل ہوتی ہے. تو اگر آپ کو سمجھ آتا ہے تو پھر ہمیں کمنٹ باکس میں رسپانس دے دیں. تھینک یو.